अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हमारे मुआशरे के उलमाए सू, उनकी मैं बात कर रहा हूँ, अच्छे उलमा की बात नहीं कर रहा हूँ। उन्होंने हमेशा से ही अवाम को धोखा दिया है। वो लोगों का माल भी नाहक तरीके से खाते हैं, उनको गुमराह भी करते हैं, राह रास्ते भी उनको हटा देते हैं। और ऐसे उलमा हमारे मुआशरे में जगह जगह मौजूद हैं, आप देखते होंगे। और अच्छे उलमा, राह हक वाले उलमा, नेक उलमा भी मौजूद हैं। और उलमाए सू ने सबसे बड़ा जो धोखा दिया है अवाम को, वो हमेशा दिया ही कुरान के साथ है। कुरान धोखे की चीज़ नहीं है, कुरान हिदायत की चीज़ है। लेकिन अवाम नास को, सादा लो अवाम को धोखा कुरान के ज़रिए देते हैं और ये उलमाए सू देते हैं। अब कुरान की एक मशहूर आयत है सूरत यूनुस की, आप सबके सामने है ये आयत, आप पढ़ भी सकते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। ये आयत हमारे तकरीबन पाकिस्तान के बच्चे बच्चे को याद होती है, हर बंदे को पता है। और इस आयत के ज़रिए सबसे ज़्यादा धोखा पता है अवाम को कैसे दिया गया है कि ये आयत स्पेसिफिक की गई है सिर्फ जिनको हम पाकिस्तानियों ने औलिया कराम डिक्लेयर किया हुआ है, जिनके मज़ार बने हुए हैं, जिनके मज़ारों के ऊपर बड़ी बड़ी चादरें डली हुई हैं, जिनके ऊपर बहुत बड़े बड़े कुब्बे बने हुए हैं, जो आस्थाने बने हुए हैं, जहाँ पे मुजावर और गद्दी नशीन काबिज हैं। और हर उस दरबार के दरवाजे के ऊपर ये आयत लिखी होती है। और लोगों को धोखा क्या दिया जाता है, सादा लहो अवाम को, कि ये औलिया अल्लाह हैं, इनके बारे में अल्लाह पाक ने फरमाया है इनको कोई खौफ नहीं है, लिहाजा तुम लोग ऐसे लोगों की तरफ आ जाओ जिनके ऊपर कोई खौफ नहीं होगा। यही लोग तुम्हारी बख्शिश का जरिया बनेंगे, यही लोग तुम्हारी सिफारिशें करेंगे, यही लोग तुम्हें बैयत करेंगे, इन्हीं के राह रास्त पे तुम लोगों ने चलना है और तुम सीधे जन्नत में चले जाओगे। और बाकी इसके अलावा जितनी आयात इसी तरह से हैं, वो आयात मौलाना हजरात ने कभी लोगों को बताने की कोशिश नहीं की। इसी एक आयत को पकड़ के दावत दी है कब्र परस्ती की, दावत दी है शिरक परस्ती की, दावत दी है मेले ठेले करने की, दावत दी है उर्स लगाने की, दावत दी है वहाँ ट्रालियां भर भर के खवातीन की, दावत दी है जनाब वहाँ कवालियों की, वहाँ घोड़े नचाने की, वहाँ मुर्गे जमा कराने की, वहाँ नजराने लेने की, वहाँ पता नहीं क्या क्या ड्रामे किए हैं इस आयत को लिख के लोगों को धोखा दे के कि ये जो मज़ार है, ये दरबार है, ये औलिया कराम में से एक बहुत बड़ा वलीउल्लाह है, लिहाजा इसकी मज़ार के ऊपर आप आ जाएंगे, आप पार हैं, आपके बेड़े भी पार हैं। और यही धोखा इन्होंने दिया है। अब मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर, मिसाल के तौर पर 2 से 3 आयतें ऐसी बताता हूं जिनमें इसी तरह का मजमून बयान किया गया है। अल्लाह पाक ने फरमाया है कि मेरे वो बंदे जो ईमान लेके आते हैं, नेक अमल करते हैं, अच्छा अमल करते हैं, उनके ऊपर कोई खौफ नहीं होगा। अभी आप ये देखें, ये दूसरी आयत मैं आपको बता रहा हूं, ये देखना है और फिर आपने सुनना है, उसके बाद अपने दिमाग से और अपने दिल से सोच के फैसला करना है कि हमें किस तरह उल्लू बनाया जाता है। अल्लाह ताला ऐसे लोगों को, ऐसे गद्दी नशीनों को, ऐसे मुजावरों को और ऐसे उलमाए कराम को हिदायत दे कि वो अवाम को सीधा और सच्चा रास्ता बताएं। अभी आप ये आगे ये आयत जरा देख लें। अगली आयत है जी सूरत बकरा की 277। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना आमनु व आमिलुस्सालिहाति व अक़ामुस्सलात व आतुज़्ज़कात लहुम अज्रुहुम इंदा रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम याज़नून। बेशक जो लोग ईमान के साथ यानी कि सुन्नत के मुताबिक नेक काम करते हैं, नमाजों को कायम करते हैं, ज़कात अदा करते हैं, उनका अज्र उनके रब के पास है, उन पर ना कोई खौफ है और ना गम और उदासी। अब यहाँ ये देखें कि यहाँ भी कोई स्पेशल किसी का जिक्र आया है या सब लोगों का जिक्र आ रहा है।
جو لوگ بھی ایمان کے ساتھ، مقصد ہے کہ پہلے ایمان لے کے آئیں، پھر نیک عمل کریں، نمازیں پڑھیں اور زکوٰۃ ادا کرتے رہے، ان سب کے اوپر کوئی خوف نہیں ہے، کوئی غم نہیں ہے۔ یہاں بھی اللہ پاک نے کلیئر کر دیا ہے وہی بات کہ وہ مولویوں کا دھوکہ کہ جی یہ جو آیت ہے نا یہ صرف اولیاء اللہ کے لیے ہے۔ اولیاء اللہ ہوتے کون ہیں؟ یہ دیکھ لیں آپ، ایمان لانے والے، نیک عمل کرنے والے، نمازیں قائم کرنے والے، زکوٰۃ دینے والے۔ اب آپ کے محلے کے اندر جو بھی بندہ یہ کام کر رہا ہے، آپ یقین رکھیں کہ وہ ولی اللہ ہے۔ اب ضروری نہیں ہے کہ آپ نے یہ آیت دربار کے دروازے کے اوپر لکھنی ہے۔ یہاں پہ لوگوں کو اندر یہ بات ڈالنی ہے کہ جناب یہ آیت سپیشلی اولیاء اللہ کے بارے میں۔ اولیاء اللہ بھی وہ جن کے مزار بنے ہوئے ہیں، جن کے قبے بنے ہوئے ہیں، جن کے اوپر جناب چادریں پڑی ہوئی ہیں، جہاں مجاور بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے اوپر وہ آیت فٹ کی جاتی ہے، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ جبکہ یہ قرآن کی آیات جو ہے نا وہ لوگوں کو آج تک نہیں بتائی گئی۔ لیں جناب اگلی آیت، جناب سورۃ مائدہ کی 69 نمبر آیت ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ان الذین آمنوا والذین ہادوا والصابئون والنصارى من آمن باللہ والیوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ مسلمان، یہودی، ستارہ پرست اور نصرانی، کوئی ہو جو بھی اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے اور قیامت کے دن پر ایمان لائے اور نیک عمل کرے، وہ محض بے خوف رہے گا، بالکل بے غم ہو جائے گا۔ اب یہ دیکھیں یہاں پہ ذکر ہو رہا ہے مسلمانوں کا بھی، یہودیوں کا بھی، ستارہ پرستوں کا بھی، نصرانیوں کا بھی، اور جو بھی قیامت کے دن پر ایمان لے کے آئے، نیک عمل کرے، اس پر کوئی خوف نہیں ہوگا۔ اب مجھے بتائیں، ہمیں تو کہانی وہی کروائی گئی ہے، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ تو اللہ پاک کہہ رہا ہے کہ جو بھی نیک عمل کر لے، چاہے وہ یہودی ہو، چاہے وہ نصرانی ہو، اس پر کوئی خوف نہیں ہے۔ ہمارے دماغوں کے اندر صرف یہ ڈالا جا رہا تھا کہ جناب یہ جو بزرگ فوت ہو چکے ہیں، جن کے مزار بنے ہوئے ہیں، اصل ولی یہ ہیں، ان کے اوپر کوئی خوف نہیں ہوگا، اس لیے آپ کیا کریں، ان کے بیعت ہوا کریں، ان سے مانگا کریں، ان کے آگے جھکا کریں، ان کے دربار پہ نذرانے چڑھایا کریں، ان کو کوئی خوف نہیں ہے، یہ نیک لوگ ہیں، یہی تمہاری بخشش کا ذریعہ بنیں گے۔ جبکہ یہاں اللہ پاک نے کلیئر کر دیا ہے کہ یہودی، نصرانی، عیسائی، ستارہ پرست، جو بھی اللہ کے اوپر ایمان لے کے آ جائیں، نیک عمل کریں، ان سب کے اوپر کسی پہ کوئی خوف نہیں ہوگا۔ لہٰذا آپ بھی کیا کر سکتے ہیں، یہ عمل کر کے خود آپ ولی اللہ بن سکتے ہیں۔ آپ ان کی کہانیوں کو چھوڑ دیں کہ جناب ولی اللہ صرف بنے بنائے لوگ ہوتے ہیں، سپیشل ہوتے ہیں۔ اللہ پاک نے جب نیک اعمال کا حکم دے دیا ہے، اگر آپ اعمال سنت کے مطابق کرتے ہیں، اپنی محبت کے ساتھ، خلوص کے ساتھ کرتے ہیں، تو جناب آپ کے اوپر بھی غم نہیں ہوگا، آپ کے اوپر بھی خوف نہیں ہوگا۔ اگلی آیت ہے جی سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 35۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا بنی آدم اما یاتینکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی فمن اتقی واصلح فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ ہاں جی، یہاں پہ سپیشل اللہ نے کہا ہے کہ جی فلاں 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 یہ ولی ہیں، ان کے اوپر کوئی خوف نہیں ہوگا، باقی سب کے اوپر خوف ہوگا۔ کہیں پہ کہا گیا ہے ایسا؟ بلکہ یہاں تو کہا گیا ہے کہ جو پیغمبر آئیں گے وہ میرے احکام بتائیں گے، تم لوگوں نے ان کی باتوں کو ماننا ہے، تقوی اختیار کرنا ہے، سیدھے راستے پر چلنا ہے، تمہارے اوپر بھی کوئی غم نہیں ہوگا۔ مطلب کیا ہے، تم سارے ولی اللہ بن سکتے ہو۔ اب ہمارے مولویوں کے دماغ میں وہی بات ہے کہ جناب وہ فلانا صاحب جو ہے نا، صاحب مزار، وہ بہت بڑی ہستی ہیں جی، ان کے اوپر کوئی خوف نہیں ہے، باقی سارے خوف سے مر جائیں۔ ٹھیک ہے، وہ فلانے کے اوپر بھی خوف نہیں ہے، وہ جس کا مزار ادھر فلانی جگہ پر ہے۔ تو یہ سب چیزیں ہمارے دماغوں میں ڈال ڈال کے لوگوں کو گمراہ کیا جاتا ہے۔
اگر اس طرح کی آیاتیں قرآن پاک کی کھول کھول کے لوگوں کو بتا دی جائیں کہ بھائی اللہ پاک نے سب کے لیے دروازے کھلے ہیں، جو بھی آ جائے وہ اللہ کے دربار میں خلوص نیت کے ساتھ، محبت کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، سنت کے مطابق جھک جائے اور اپنی عبادت اور ریاضت کرے، اللہ کو راضی کرے، اپنے دنیاوی معاملات جو ہے نا وہ ٹھیک رکھے، تو اس کے اوپر بھی کوئی خوف نہیں ہوگا۔ اور اس طرح کے لوگ آپ کے آنڈ گوانڈ محلے میں موجود ہوتے ہیں، آپ ان کو بھی ولی اللہ سمجھ لیا کریں کبھی، کہ آپ نے صرف یہ وہ رکھا ہوا ہے معیار کہ جب پیسہ کسی کے پاس آ جائے وہ اپنے گناہ گار دادے کا بھی دربار بنا لے اور اس کے اوپر چادریں ڈال لے تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ شاید ولی اللہ ہے۔ ولی اللہ کا جو معیار ہے وہ قرآن کے ذریعے سے ثابت ہوتا ہے۔ اللہ تعالی ہمارے حالوں پہ رحم فرمائے اور اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن پاک کا مطالعہ کریں ترجمے کے ساتھ، تو ہمیں سمجھ آئے گی، ورنہ ہم انہی کے چکر میں گھومتے پھریں گے، ٹکریں مارتے پھریں گے، کبھی اس دیوار کے ساتھ کبھی اس دیوار کے ساتھ۔ اللہ تعالی ہمارے حال پہ رحم فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔